वेलकम बैक। और अभी जैसे ब्रेक से पहले शाहजेब कह रहे थे कि देखिए सिचुएशन नॉर्मल नहीं है, यकीनन सिचुएशन नॉर्मल नहीं है, लेकिन इससे शायद एक बड़ा सवाल ये है कि इस सिचुएशन के पीछे जो इंसान है वो कितना नॉर्मल है। और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ अमेरिकन सदर डोनाल्ड जे ट्रंप के बारे में। और सिर्फ मैं ये बात नहीं कर रहा, कई लोग ये बातें कर रहे हैं। अगर आप ट्रंप की थोड़ी सी टाइमलाइन जाके देखें ट्रूथ सोशल पर या ट्विटर पर, तो कल रात अमेरिका के मकामी टाइम 9 बजे से लेके आज सुबह अमेरिका के मकामी टाइम 4 या 5 बजे तक कभी वो मीम भेज रहा है, कभी वो गुस्से हो रहे हैं, कभी वो बाइडन के बारे में कोई बातें कर रहे हैं आगे पीछे, मतलब ऑल ओवर द प्लेस जैसे होती है ट्वीटिंग वो हो रही है। और इस दौरान वो ये ट्वीट करते हैं, ये जो आपके सामने है ये तस्वीर। अब इस पर मैं ज़्यादा कमेंट नहीं करना चाह रहा, लेकिन आई थिंक कि इम्प्रेशन आपको अच्छी तरह से आ गया है कि ट्रंप अपने आप को किस हस्ती के साथ कंपेयर कर रहे हैं। हीलिंग कर रहे हैं, पीछे फरिश्ते हैं और फाइटर जेट्स हैं, जाहिर है बिकॉज अमेरिका है। आई डोंट नो। तो हुआ क्या कि ये इसने ट्रंप ने ट्वीट की अपनी पर्सनल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर, और इतना शोर मचाया। अब यूजुअली जो क्रिश्चियन राइट विंग है, जिसको हम इवेंजेलिकल कहते हैं, जो भी कहते हैं, वो ट्रंप के आपको पता है कि मतलब जियाले हैं उनके ना, ब्लाइंड सपोर्टर्स हैं। लेकिन इस बार हमने क्या देखा कि ट्रूथ सोशल पर ही, जहां पर मतलब कोई डेमोक्रेट तो नहीं होता ना, वहाँ पर तो सारे रिपब्लिकन्स हैं, वो भी मागा वाले। वहाँ पर लोग इसको बाकायदा कह रहे हैं कि सर ये ब्लेस्फेमी की है आपने, और आप एंटी क्राइस्ट यानी दज्जाल हैं। ये जो आप ट्वीट देख रहे हैं, जरा पढ़ें किसकी ट्वीट है। नाइट्स टेम्पलर इंटरनेशनल, मतलब सलीबी तंजीम सर, द नाइट्स टेम्पलर, हाँ, रेनॉल्ड ऑफ शैटिगन, ये वो वाले, वो भी कह रहे हैं कि सर हमने हमेशा आपकी सपोर्ट तो की है। सर इनसे तो आगे कोई हो ही नहीं सकता ना। इन्होंने कहा कि जी हमने हमेशा आपकी सपोर्ट की है, हमने 2016 में भी ब्ला ब्ला ब्ला, लेकिन ये जो आपने किया है ना बेटा, ये बस हो गई है। और फिर जैसे कहा जाता है ना कि टाको ट्रंप ऑलवेज चिकन्स आउट, ऐसी बुरी बात है, कभी नहीं कहनी चाहिए ट्रंप को ऐसी चीजें, लेकिन फिर ट्रंप ने ये अपनी पोस्ट डिलीट भी कर दी। अब अमेरिका की जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें एक अमेंडमेंट है, शायद वुसत मैं अर्ज करता हूँ, आप जरा बताएं। मैंने पहले भी आर्टिकल 25 अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके बारे में कहा था। अब तक जो है 70 से ज़ायद डेमोक्रेटिक अरकान कांग्रेस और सेनेट, उन्होंने सदर ट्रंप की जो धुआंधार और पुरखतर बयानात हैं उनका नोटिस लेते हुए इस आर्टिकल 25 के तहत उनकी बरतरफी का मुतालबा किया। इस आर्टिकल के मुताबिक अगर विफाकी काबीना की अक्सरियत इस नतीजे पे पहुँचे कि सदर जिस्मानी या ज़हनी एतबार से फ़राइज़ मनसबी अदा करने के काबिल नहीं रहा, तो उसे सुबकदोश किया जा सकता है। उसके बाद कांग्रेस में सदर के कानूनी मुआवजे की राह यानी इम्पीचमेंट की राह खुल सकती है। अमरीकी CIA के साबिक सरबराह हैं जॉन ब्रेनर, उन्होंने भी कहा है कि लगता है कि आइन की ये जो 25वीं तरमीम है, ट्रंप जैसी शख्सियात के इक़्तिदार में आने के ख़दशे के पेश नज़र अब से कोई 53 साल पहले आइन का हिस्सा बनाई गई। जॉन ब्रेनन का कहना है कि ट्रंप की ज़हनी कैफियत इस काबिल नहीं रही कि उन्हें मुसल्लह अफवाज के सुप्रीम कमांडर के तौर पर बरकरार रखा जाए, और वो भी एक ऐसा शख्स जिसकी तहवील में एटमी ब्रीफ केस की चाबी भी हो। जी, तो आज मेरी बात हुई। एक मिनट ज़रा मैं थोड़ा सा बस इसको कंटेक्चुअलाइज करना चाह रहा हूँ कि ये मुतालबा आ रहा है बिल्कुल कांग्रेस के जो अरकान है उनकी तरफ से भी, लेकिन ये बहुत ही एक अभी तक माइनॉरिटी है, और इसके इम्कान तकरीबन नेक्स्ट टू जीरो है कि मामला इस नहज पे आएंगे। लेकिन मुतालबा होना जाहिर करता है कि वहाँ पे कंसर्न है ट्रंप के जहनी हालत के हवाले से, लेकिन इसकी प्रैक्टिकलिटी जो है वो अभी होती नज़र नहीं आती हमें। नहीं, बिल्कुल। और यही जो सवाल है मैंने आज पूछा अनवर इकबाल साहब से, जो डॉन के नुमाइंदे हैं वॉशिंगटन DC में, और हमारी तरह वो भी कई दिनों से शायद नहीं सोए। तो यही सवाल किया कि एक तो मैंने उनसे पूछा कि यार आपको क्या लग रहा था, कि यार देखें अब मैंने उनकी ज़ाहिर के हेल्थ रिपोर्ट्स नहीं देखी, तो मैं इस पर कुछ नहीं कह सकता। मैंने कहा कि यार लेकिन जनरली जो परसेप्शन है अमेरिका में इनकी जहनी सेहत के बारे में, वो क्या चल रहा है, और क्या इनको ओहदे से या सदारत से बरतरफ करने की कोई ना कोई मुहिम बन सकती है या नहीं। अमेरिका में
اس وقت کم از کم ڈیموکریٹ جو ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ایک تو اس کا میڈیکل ایگزامینیشن ہونا چاہیے اور اس کو امپیچ کر کے ہٹانا چاہیے بیکاز از ناٹ فٹ ٹو سرو. لیکن یہ بڑا مشکل لگتا ہے. دیر از اے پیٹرن بیہائنڈ دس میڈنس ٹو. آپ یہ دیکھیں کہ جو موو ہے جب مثلا ابھی جو انہوں نے انیکٹ کیا ابھی آدھا گھنٹہ پہلے سینٹ کام نے کہ وہ کر دیا انفورس ایمبارگو، ہرمز سے کوئی جہاز نہیں جا سکے گا جس نے ایران کو پیسے دیے ہوں گے. ٹھیک ہے، اب یہ وار آف نروز ہے ایران اور ان کے بیچ. ایران نے اس کو اس طرح کاؤنٹر کیا ہے کہ انہوں نے اعلان کر دیا کہ فرینچ اور برٹش جو شپس ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں اس کو، ان پہ کوئی پابندی نہیں ہے. تو ٹرمپ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ بھئی اگر تو ایران کو پیسے دے کے آؤ گے تو ہم روک دیں گے، یعنی تمہارا شپ یہاں سے گزر ہی نہیں سکے گا. اگر تم نے اس کو یوز کرنا ہے اس واٹر وے کو تو تم یہ کرو کہ خود کھلواؤ، اور جب کھلوانے جاؤ گے تم تو نہیں کھلوا سکتے تو فوجی کارروائی ہم کریں گے، لیکن تمہاری سپورٹ ہو، جو بھی فورس اس میں تمہارے بھی شپس، تمہارے جہاز اور تمہارے ٹروز بھی شامل ہو، تاکہ امریکہ پہ یہ الزام نہ آئے کہ امریکہ اکیلے کہہ رہا تھا، بلکہ یہ کہا جا سکے کہ انٹرنیشنل فورس کے خلاف، یعنی ایران کے خلاف انٹرنیشنل فورس کی جدوجہد ہے. دوسری طرف ایران نے جیسا میں نے آپ کو بتایا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے برٹن اور فرانس کو کہا کہ آپ اپنی شپس لے آ سکتے ہیں. تو یہ وار آف نروز ہے، اس میں پورا پیٹرن ہے اس میڈنس کے پیچھے. جی، تو یہاں پر شاہزیب آپ کے ساتھ یہ اگری کرتے ہیں کہ یار کرنا یہ تقریباً ناممکن ہے، جیسے آپ نے کہا کہ 0 to 0 چانسز ہیں، لیکن یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے کہ یہ گیم کھیلی جا رہی ہے، رائٹ؟ تو یہاں پر تین پاسبلٹیز ہیں کہ یا تو واقعی طور پر کھسک گئے ہیں، یا تو پھر یہ ایک تصور دے رہے ہیں تاکہ وہ پریشر ٹیکٹک کریں، یا تیسری پاسبلٹی ہے کھسک بھی گئے اور گیم بھی کھیل رہے ہیں. سو اگر مطلب کسی کا خیال ہے کہ یہاں پر کوئی آپ کو حتمی جواب ملنے والا ہے، ایسا ہو نہیں سکتا. ہاں یا نہ میں ہم جواب دے نہیں سکتے، کیونکہ ایک ٹرمپ کی ٹویٹ میں ہاں ہوتی ہے، دوسرے میں نہ ہوتی ہے، تیسرے میں وہ پوپ لیو پر حملہ کر دیتا ہے، جس کے اوپر ابھی تھوڑی دیر بعد ہم آپ سے بات کریں گے. لیکن ایک اور حملہ ہو رہا ہے اور وہ ہے امریکن عوام پر. جیسے اگر آپ کلیباف صاحب کی لیٹسٹ ٹویٹ دیکھیں تو انہوں نے کہا ہے امریکنوں کو کہ آپ انجوائے کریں اس وقت جو تیل جتنی قیمت پہ بک رہا ہے، کیونکہ ایسے بھی دن یہ جو آپ کی جو نام نہاد بلاکیڈ کی وجہ سے ایسے بھی دن آ سکتے ہیں کہ آپ یاد رکھیں گے کریں گے کہ یار ایک وقت پہ نا $5 فی گیلن ہوتا تھا، کیونکہ یہ کہیں اور اس کے ساتھ بھائی نے ایک باقاعدہ ایک فارمولا دے دیا ہے میتھمیٹیکل. تو میرا تو خیال ہے کہ یہ جنیوا کنونشن میں آتے ہیں، کیونکہ پہلے یہ کوئی 4 پیج کا خط لکھتے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ امریکنوں کو پڑھنا پڑے گا، اور اب یہ باقاعدہ میتھمیٹیکل فارمولے دے رہے ہیں. اور جو کلاسک جو ٹویٹ ہے اس معاملے پر وہ اگین کسی ایرانین ایمبیسی کی طرف سے، یہ ایرانین ایمبیسی ان تھائی لینڈ. دور سے پڑھو تو لگتا ہے ٹرمپ 2028، غور سے پڑھو تو آپ دیکھیں گے کہ ٹرمپ $20.28 پر گیلن کہ سر یہ آنے والا ہے. تو انور اقبال صاحب سے میں نے یہی پوچھا کہ جی دس از ہٹنگ دی امریکن پیپل ویئر اٹ ہرٹس، تو کس قسم کا ریئیکشن آ رہا ہے عوامی سطح پہ، اور کیا اس سے ٹرمپ پر کچھ پریشر ڈال سکتا ہے یا نہیں؟ لیکن صرف گیس پرائسز کی بات نہیں ہے، ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے. ایون جو دودھ ہے، اور یہاں دودھ بہت استعمال ہوتا ہے خاص طور پہ بچوں میں، دودھ کی قیمت بڑھ گئی ہے، گروسری میں ویجیٹیبلز کی قیمت بڑھ گئی ہے، میٹ کی بڑھ گئی ہے. اوور آل امپیکٹ پڑ رہا ہے. کاریں جو ہیں، ہاں کاروں کی قیمتیں کم ہو جائیں گی اب، کیونکہ پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو کاریں سستی ہو جاتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ پوری مارکیٹ پہ اس کا اثر پڑ رہا ہے. اب صدر ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے آلریڈی پریکاشنری میجرز لے لیے ہیں اور ان کو تھوڑے عرصے میں لوکل مارکیٹ کے لیے فیول ریلیز کریں گے تو لوکل مارکیٹ پہ امپیکٹ نہیں پڑے گا. تو اب ان کو وہ ثابت کرنا پڑے گا کہ سچ مچ انہوں نے کوئی پریکاشنری میجر لیا ہے یا صرف باتیں ہیں، ورنہ تو اس کا بہت برا اثر پڑے گا. امریکن پبلک پہ پڑ رہا ہے، لوگوں نے آلریڈی شکایتیں کرنی شروع کر دی ہیں. گیس اسٹیشن پہ جائیں تو لوگ آپ کو کھلے عام گالیاں دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس کا امپیکٹ مڈ ٹرم الیکشن پہ بھی پڑ سکتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس ایک چھوٹا سا ونڈو ہے، اس میں اگر تو انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ہاں وہ اکنامک امپیکٹ سے امریکہ کو بچا سکتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے، ورنہ بہت برے کانسیکوینسز ہوں گے. جی، تو ایک جگہ یہاں یہ چل رہا ہے اور دوسری جگہ ایک نئی جنگ چھڑ دی ہے ٹرمپ نے، اور وہ ہے پوپ لیو کے ساتھ. ایک وقفہ لیتے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں.